کشمیر عظمیٰ میں آپ کا خیر مقدم ہے، میں ہوں آپ کا میزبان نذر حسین۔ ناظرین، چونکہ آپ کو پتا ہے کہ جنوبی کشمیر یا نارتھ کشمیر جو کشمیر جو ہے ابھی باغبانی شعبے میں کافی مشہور ہے، اور کشمیر کی جو ریڑھ کی ہڈی ہے وہ سیب مانی جاتی ہے۔ اس حوالے سے باغ مالکان کو کافی دقتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، چاہے موسم کے حوالے سے ہو۔ اسی حوالے سے آج ہماری کیمرہ ٹیم ضلع کلگام کے یاری پورہ میں ہے، اور یاری پورہ علاقے میں ہم مختلف باغوں کا جو ہے سروے کریں گے، اور مختلف باغ مالکان سے بھی بات کریں گے۔ اس پروگرام کو آگے لے جاتے ہوئے ہم مزید باغ مالکان سے بات کرنے کی کوشش کریں گے، اور جاننے کی کوشش کرتے ہیں یہ بیماری ہے کیا، اور یہ کس طریقے کی بیماری ہے، اور ابھی تک جو ہے ڈپارٹمنٹ کی اور سے کیا کوئی ٹیم ان کے باغوں کی سروے کی ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ جناب، میرا نام ہے محمد حسن پرے، میں جناب میری بستی ہے اس کا نام ہے ہمشلی بک، یاری پورہ، تحصیل کلگام۔ تو جناب، میں آپ کو ریکویسٹ یہی کر رہا ہوں، اس ٹائم تک ہمارے پاس کوئی نہیں آیا، اللہ کا، صرف اللہ کے بغیر کوئی نہیں ہے ہمارا۔ اس وقت دردناک، پچھلے سال اگست میں یہ بیماری چالو ہو گئی، اور جس میں ہمارے پریشانی ہوا، ہم نے سوچا دوائی دیا ہے، ہارٹی کلچر والوں نے دوائی لکھا ہے، دیا پھر دوائی، پھر اگلے سال، اس سال شروع سے، پچھلے سال اگست میں آئے اور اس سال شروع سے یہ پیدا ہو گیا، اور اس وقت ہمارے گھر میں فیملی، جتنی فیملی ہے علاقے میں، ہمارا علاقہ، یہ ہمارا علاقہ اسی پر ہے، یہ میو سنت میں ہمارا علاقہ ہے، کیوں ہمارا اٹیج ہے اس میں، شوپین بھی رہتا ہے ہمارے، آتا ہے اس میں، تو اور مہربانی کر کے اس وقت ہم اتنے پریشان ہیں، جتنا ہمیں اس وقت قرضہ چڑھا ہے دوائی کا، کھاد کا، باقی چیز کا، اور اس وقت مہربانی کر کے اب تمہاری وساط سے میں گورنمنٹ انڈیا کو میں گزارش کرتا ہوں، خصوصی ایل جی صاحب کو میں گزارش کرتا ہوں، اس کے بعد میں ڈپارٹمنٹ ہارٹی کلچر کو گزارش کرتا ہوں، مہربانی کر کے، اگر آپ کا دل میں خدا کا خوف ہے، اور مہربانی، اس میں اگر کوئی علاج ہے، اور ہمارے اس مصیبت سے آزاد کیجیے۔ مے حض ناؤ حبیب اللہ شیخ، اس روزان یاری پورہ۔ جناب، اہس مسل ان باغن ہند، اگر نس باغن کی سپد، تاز ان پہ بمار ونکین ووک پہ پھلیم ہزمت پہلے ازک پہ، تو پڑک یہ پھلے ام تھو پان کنی، ات اگر زہر زہرلا چھکا تم سی وار نیر نبر، لہذا اہس ام بغیر یہ سا کم گنجائش کرو ام بغیر کی، تو اسمن باغن پہ پرجا عالمی رحم ڈپارٹمنٹ طرف آوا یور نہ کہیں یور آنو ڈپارٹمنٹ طرف تہیں اس وی کہیں بوزا جناب اس کرتو مہربانی کرتو ات کی اگر نیر کی دوا تو اس ونتو اس چھکاو یہ دوا دو اس سہولت گھس ان کا یہی کہنا ہے کہ ان کے باغوں میں ابھی ایک بیماری پھوٹ پڑی ہے، جس کا نام جو ہے لیف مائنر کیا جاتا ہے۔ آپ کو بتا دوں کہ یہ لیف مائنر جو بیماری ہے، پہلے پتے پر ایک دبا لگ جاتا ہے، اور اس سے ایک کیڑا نکل جاتا ہے، اور دھیرے دھیرے یہ پیڑ کے ہر ایک پتے کو کھا جاتا ہے، اور یہ جو ہے پورے پیڑ کے ساتھ ساتھ جو اس میں لگے سیب ہیں وہ دھیرے دھیرے پھر گر جاتے ہیں۔ اس حوالے سے جو باغ مالکان ہیں، ان کو ڈپارٹمنٹ سے کافی گلے شکوے ہیں، کیونکہ ڈپارٹمنٹ کی اور سے اس بیماری کو روکنے کے لیے ابھی تک کوئی سروے نہیں کیا گیا ہے۔ اس پروگرام کو آگے لے جاتے اور جاننے کی کوشش کرتے ہیں یہ بیماری ہے کیا، اور یہ کس طریقے کی بیماری ہے، اور ابھی تک جو ہے ڈپارٹمنٹ کی اور سے کیا کوئی ٹیم ان کے باغوں کی سروے کی ہے۔ حوالے سے میں آپ کو بالکل فوٹوگراف دکھاؤں گا، بالکل ویڈیوز دکھاؤں گا کہ ہر گاؤں میں ہم نے پچھلے ہی آج سے 3-4 دن پہلے ہم نے ٹریننگ کیمپ کیا ہے فصل میں، کل 17 تاریخ کو ہم نے کیمپ رکھا ہے تاری گام میں، اس سے پہلے آج ہم ایچ اے ڈی پی میں بھی لگے ہوئے ہیں، لیکن ہر کسی باغ والے کے باغ میں جانا یہ ہمارے لیے ممکن نہیں ہے۔ اب ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم گاؤں میں کسی جگہ ٹریننگ کیمپ رکھتے ہیں، وہاں پہ لوگوں کو بلاتے ہیں، اور لوگ آتے ہیں وہ سنتے ہیں، جن کو آنا ہوتا ہے وہ سنتے ہیں، اور ہر جگہ پہ، جہاں پہ جامع مسجد ہے، جہاں پہ پنچایت گھر ہے، جہاں پہ میونسپل کارپوریشن کا دفتر ہے، جہاں پہ تحصیل آفس ہے، وہاں پہ ہم نے جو ایڈوائزری کے ہم مطلب ایڈوائزری دی ہے، اور اس کے ہم نے جو پمپلیٹس بنائے ہیں وہ بھی ہم نے لوگوں میں تقسیم بھی کیے ہیں، اور پرومیننٹ جگہوں پہ ہم نے وہ چسپان بھی کیے ہیں۔ فی الحال کیا ایڈوائزری رہے گی آپ کی اور سے؟ ایڈوائزری یہ رہے گی کہ جو ہم نے
مطلب ڈفرینٹ ولیجز میں جو ہم نے ایڈوائزری چسپان کی ہے، جیسے اس میں تھائیومیتھاکسم آتا ہے، لیمڈا سیلوتھرین آتا ہے، تھائیکلوپریڈ آتا ہے، جو یونیورسٹی سے بھی ریکمنڈ ہے اور ہمارے ڈپارٹمنٹ سے بھی ریکمنڈ ہے، لوگوں کو یہ ہے کہ ان کو یہ دوائی چھڑکنی چاہیے۔ اور دوسری اہم بات آپ کی وسادت سے میں لوگوں تک پہنچانا چاہتا ہوں کہ ہر کوئی زمیندار یہ سوچ رہا ہے کہ ابھی میرے باغ میں نہیں آیا ہے یا میرے باغ میں بہت کم آیا ہے تو وہ دوائی چھوڑ دیتا ہے، باقی اس کے ارد گرد اگر 10 گھر ہوں گے، اگر 10 باغ مالک باغبان ہوں گے، باغ والے ہوں گے، اگر وہ دوائی چھڑکیں گی اور اگر ان میں سے ایک بھی گھر رہ گیا تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ آپ مانتے ہیں یہ ایک ڈینجرس وائرس ہے؟ ابھی ابھی تو ڈینجرس تو نہیں کہہ سکتے ہیں، لیکن جہاں تک ہمارے مطلب سروے کا تعلق ہے، جہاں تک ہم نے دیکھا ہے کہ پرابلم ہے، اس وقت باغوں میں پرابلم ہے، لیکن لوگوں کو کوآپریٹ کرنا ہے۔ ہم نے پچھلی دفعہ بھی مسجد میں اعلان کیا ہے کہ اگر آپ اس پہ کمیونٹی بیسڈ اپروچ نہیں اپناؤ گے، اگر آپ سارے لوگ باغ میں دوائی نہیں چھڑکو گے، اگر 2-3 گھر بھی چھوٹ گئی تو باقی لوگوں کے دوائی چھڑکنے کا کوئی مطلب نہیں۔ ایک آخری سوال یہ بتا دیجیے، جس طریقے سے لوگوں نے کہا، باغبان نے کہا کہ ہم نے جتنی بھی سپرے کیے، جو بھی آپ نے ایڈوائزری جاری کی تھی، لیکن اس کے باوجود یہ جو بیماری ہے اس کی جو تعداد ہے وہ زیادہ بڑھ گئی ہے، آپ کی ایڈوائزری کے مطابق؟ ایڈوائزری کے مطابق ہی میں بتانا چاہتا ہوں کہ لوگوں کو پورے گروئنگ سیزن میں یا پورے سال میں یا پورے 2 سال میں اس کا پوری طرح سے تدارک کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر وہ ایک سپرے کر کے چھوڑ دیں گے اور کہیں گے کہ یہ معاملہ حل ہو جائے گا تو یہ نہیں ہو جائے گا۔ اگر لوگ اس وقت سپرے کریں گے لیکن بعد میں ونٹر میں وہ کیئر نہیں کریں گے، جب یہ پیوپل سٹیج میں ہوتا ہے، جب یہ ریسٹنگ سٹیج میں ہوتا ہے، اگر وہ اس وقت اپنے باغوں کی صفائی نہیں کریں گے تو ان کے دوائی کرنے کا کوئی مطلب نہیں ہے۔